मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। जो लोग अल्लाह पर ईमान लाते हैं, अल्लाह ने उनकी सिफत बयान की, वो सदका तो खैरात बोल लो ना भाई करते हैं। देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सदका तो खैरात की तरगीब दी है ना, वो गरीबों को दी है। इत्तकुन्नारा वलौ बिशिक्की तमरतिन, हदीस में आता है खजूर अल्लाह की राह में सदका करो, अल्लाह की राह में सदका करो चाहे आधी खजूर ही क्यों ना हो। तो ये आधी खजूर किसी करोड़पति को सदका करने का हुक्म दिया जा रहा है भाई? ये क्या बहरिया टाउन के मालिक को कहा जा रहा है कि जहन्नम की आग से बचने के लिए आधी खजूर सदका करो? बोलो ना। ये रियाज मलिक को कहा जा रहा है कि जहन्नम की आग से बचो अगरचे आधी खजूर देके। ये गरीब को कहा जा रहा है जिसके पास टोटल कितनी खजूरें हैं? 24 घंटे में एक खजूर है उसके पास। उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरगीब दे रहे हैं कि कोई बात नहीं, अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ और रिज़्क़ के दरवाजे अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए इतना भी काफी है कि एक खजूर में से आधी किसी गरीब को दे दो और आधी खुद खा लो। बात समझ में आई? अब बताओ माहिर मईशत उस शख्स को आधी खजूर सदका करने का कह सकता है जिसके पास टोटल खजूरें कितनी हो? तो पागल होगा ना, तो कोई कहेगा भाई क्या बातें कर रहे हैं भाई तो बैठ के। ये जो आज हम महंगाई पेट्रोल और डीजल का रोना रो रहे हैं, ये क़यामत तक रोते रहेंगे। पहली तो ये बात सुन लो आप, इस रोने की वजह से अपने किसी काम को मुअख्खर, लोग कह रहे हैं जब पेट्रोल सस्ता होगा ना फिर हम इंशाल्लाह। फिर देखो, हम जब से पैदा हुए ना होश संभाला है पेट्रोल महंगा ही हो रहा है, और पाकिस्तान बैंक करप्ट की सदाएं बचपन से सुनते आ रहे हैं हम। किसी का बाप भी इंशाल्लाह पाकिस्तान को बैंक करप्ट, देखो पाकिस्तान की मिसाल उस कंट्री की है जो किसी का कर्जा लेके भाग गया हो। ठीक है, बताओ आप मुझे एक बात बताओ, कोई आपका कर्जा लेके भाग गया, आप चाहोगे कि वो मरे हैं? आप बोलोगे या अल्लाह पहले ही मेरा कर्जा दे दे, फिर जो हो इसके साथ, फिर भले ही मर जाए। पाकिस्तान ने इतनों का माशाल्लाह खाया हुआ है कि दुनिया का कोई मुल्क नहीं चाहता कि ये मरे। उनको पता है ये मरा तो हम गए खत्म, बड़े मसाइल हो जाएंगे। दूसरा, पाकिस्तान को एक अल्लाह ने नेमत दी है, एक मजबूत फौज दी है पाकिस्तान, लेकिन एक मजबूत फौज दी है। तो बाज इस्लामी कंट्रीज ऐसे हैं कि जब उनके ऊपर कोई मुसीबत आती है तो देखते किसकी तरफ है? हमारी फोर्सेस की तरफ देखते हैं। उनको पता है पाकिस्तान का दिवालिया हुआ तो फौज भी जाएगी, फौज गई तो हम भी सफाई हस्ती से मिटने का खतरा है। लिहाजा वो हमें गन पॉइंट पे खिलाते हैं, टीके लगाते हैं, ग्लूकोज की बोतलें चढ़ाते हैं, कमबख्तो तुम नहीं मरो, तुम मरे तो हमारा बेड़ा गर्क हो जाएगा। ये अल्लाह ने ऐसा हमें जोग्राफिया दिया है। जैसे किसी से आपको मोहब्बत हो ना, उसको मरता देख के आप गमज़दा होते हो, बाज़ दफा गुस्सा भी होते हो, यार तू अपनी सेहत का ख्याल क्यों नहीं करता? तू मर जाएगा तो मेरा क्या होगा? यही हाल किसका है? पाकिस्तान का। तो वो आके ना जबरदस्ती भाई नहीं मरने दो इनको, ये गए तो हम तो ये अल्लाह ने कुछ हमें ऐसी क्वालिटीज दी हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि लोगों में सखावत का जज्बा वैसे ही कम होता जा रहा है। ऊपर से डीजल महंगाई और ये बातें कर करके, पेट्रोल ये बातें कर करके, और लोगों ने हाथ अपने रोक लिए। तो पाकिस्तान जैसा है, लगता है इसकी किस्मत में ऐसा ही है। तो हमने इसी तरह सोसाइटी में अपने आप को सर्वाइव करना। और मैं आपको एक बात बता दूं, मैं बाहर मुल्कों में गया, लोगों ने मुझे कहा कि भाई मुफ्ती साहब यहां आके ठहर जाओ, पाकिस्तान के हालात देखो, बैंक करप्ट होने की तरफ जा रहा है, आप यहां आओ, यहां माशाल्लाह बड़े माली वसाइल और बड़े सब कुछ है। मैंने कहा मेरे भाई आपके मुल्कों में बड़ी दौलत है, लेकिन मैं देख रहा हूं यहां एक आदमी खुद भी कमा रहा है, उसकी बेगम भी कमा रही है, बमुश्किल 2 बच्चों का खर्चा उठा रहा है। मैंने कहा होल सेल के हिसाब से इन आमदनों में बच्चे भी पाकिस्तान में पाले जा सकते हैं, और होल सेल के हिसाब से बहुएं भी पाली जा सकती हैं, और होल सेल के हिसाब से आखिर में आप खुद बता दें क्या पाला जा सकता है? बीवियां भी पाली जा सकती हैं, और पाल रहे हैं लोग। तो बरकत एक अलग चीज है मेरे भाई, कैलकुलेशन एक बिल्कुल, बोलो ना क्या हो गया अलग।
کیلکولیشن کے لحاظ سے ہم غریب ہیں, برکت کے لحاظ سے ہم غریب نہیں ہیں. یہاں آپ جب ہوٹلوں میں جائیں ایسا لگتا ہے فری میں لنگر بٹ رہا ہے. یعنی بندہ بیٹھا ہوگا باتیں کر رہا ہوگا, یار اتنی مہنگائی, یار غریب کو روٹی نہیں مل رہی, یار وسیم کا قرضہ دینا ہے, یار فلانے کے پیسے دینے, ابے بھائی بچوں کی اسکول کی, چل یار ذرا نہاری کھانے چلتے ہیں. ایسا ہو جاتا ہے. ابے جب تیری یہ حالت ہے تجھ پہ اچھا لگتا ہے کہ تو نلی نہاری کھانے جا رہا ہے؟ کھا رہے ہیں کہ نہیں کھا رہے؟ ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں بہت سے بیچارے غریب لوگ بھی ہیں, وہ تو اللہ تعالیٰ ان کی غربت دور کرے, وہ تو ہمارا قصور ہے نا, ہم خیال نہیں کرتے ان کا. تو میرے بھائی برکت ایک الگ چیز ہے, کالو کا لیٹر بولو الگ چیز ہے. کالو کے لیٹر کو نہیں دیکھنا, سمجھ رہے ہو؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا النار, جہنم کی آگ سے بچو, ولو بشق تمرۃ, ایک کھجور ہے نا, آدھی خود کھا لو آدھی صدقہ کر لو. بتاؤ جس دور میں ایسی غربت ہو اس دور میں صدقے کی ترغیب دی جا رہی ہے, تو میں اور آپ کیا ایسی غربت میں مبتلا ہیں؟ ہم اور آپ تو اللہ کا شکر ہے کھا پی رہے ہیں. اب جلدی سے بات کو میں سمیٹ کے ختم کروں تو یہ ان لوگوں کی سوچ ہے جو اللہ اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. اب یاد رکھو صدقے کی there are two types of صدقہ. صدقے کی کتنی قسمیں ہیں؟ 2. ایک صدقہ وہ ہے جو آپ عیدی سینٹر میں یتیم خانے میں جا کے جمع کراتے ہیں, کسی بھی مسکین اور غریب کو دے دیتے ہیں, یہ بھی بہت بڑا صدقہ ہے. لیکن اس سے بڑا صدقہ کیا ہے؟ یہ جو پہلی قسم کا صدقہ ہے نا جو میں نے ذکر کیا, یہ غیر مسلموں میں بھی ملے گا, وہ بھی چیریٹی کرتے ہیں, یتیم خانے وہ بھی چلاتے ہیں, وہ بھی ہسپتال چلاتے ہیں. یہ پہلی قسم کے صدقے میں غیر مسلم اور مسلم میں زیادہ فرق نہیں ہے. کوانٹٹی کا فرق ہوگا, مسلمان زیادہ کر لیتے ہیں وہ کم کرتے ہیں, لیکن اس صدقے کو وہ بھی مانتے ہیں اور مسلمان بھی مانتا ہے. دوسرا وہ صدقہ ہے جو صرف اسلام مانتا ہے, اسلام کے علاوہ دیگر مذاہب نہیں مانتے. وہ صدقہ کیا ہے؟ وہ ہے ما تجعل فی امرأتک, آپ غریب ہونے کے باوجود نکاح کرو تاکہ بیگم کو کھلاؤ, پھر اولاد پیدا کرو تاکہ اولاد پہ خرچ کرو. یہ والا صدقہ اسلام کی نظر میں پہلے والے صدقے سے کروڑہ گنا افضل ہے. کیوں؟ 2 وجہ سے. نمبر 1, اس سے رشتہ داری وجود میں آتی ہے, اور اسلام رشتے اور ناتوں کا قائل ہے, اخپل طریقے سے زندگی گزارنے کا قائل بولو نہیں ہے. غیر مسلموں میں نا انڈیویجولی طور پہ زندگی گزار رہے ہیں, ہر آدمی اپنی, بھائی میں کما رہا ہوں, میں کھا رہا ہوں, میں ٹیکس دیتا ہوں, بس. اسلام اس کا قائل بولو نا نہیں. اسلام نے جگہ جگہ کہا کہ ان کے مال میں رشتہ داروں کا حق ہے. رشتہ دار پہ خرچ کرنے کے بارے میں کہا کہ 2 اجر ہیں, ایک رشتے جوڑنے کا اور ایک صدقہ کرنے کا. افضل الصدقۃ ما تجعل فی امرأتک, نبی نے فرمایا سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو اپنی زوجہ کو کھلاتے ہو. تو زوجہ ہوگی تو کھلائے گا نا, نہیں یہی بات سمجھ لو. اپنے اہل و عیال کو, ابدأ بمن تعول, جو تمہارے اہل و عیال ہیں جن میں بیوی بچے, سب سے پہلے آپ نے فرمایا سب سے پہلے اسٹارٹ کہاں سے کرنا ہے؟ وہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے. صحیح ہے مسلم کی حدیث. حدیث کا مفہوم ان لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے جو اس لیے نکاح نہیں کرتے کہ ہمیں خرچ کرنا پڑے گا اور اولاد کو کھلانا پڑے گا, تو وہ سوسائٹی پہ بوجھ بنے رہتے ہیں کہ ہمیں محنت نہ کرنی پڑ جائے کہیں, کیونکہ جب نکاح کرتا ہے تو محنت کر کے کھلانا پڑتا ہے نا. تو اسلام کس زندگی کو پسند کرتا ہے؟ کھلانے والی, کھانے والی یا کھلانے والی؟ کھلانے والی. پھر کھلانے میں آٹو پہ ہوئے ہمیں لگ رہا ہے, محسن صاحب آٹو پہ ہیں. تو کھانے والا پسند ہے یا کھلانے والا؟ کھلانے والا. تو یہاں تک بات پہنچی تھی نا. تو کھلانے میں ٹھیک ہے, یتیموں کو بھی کھلائیں, عیدی سینٹر میں بھی دیں جا کے, غریبوں کی بھی مدد کریں, لیکن سب سے پہلے کس کی؟ اللہ نے آپ کے ذمے لگایا ہے کہ آپ اپنے بیوی اور بچوں کو کھلائیں.
تو آج کل جو لوگ نکاح سے دور بھاگتے ہیں نا، سب سے پہلے نیت ہی یہی ہوتی ہے کہ کوئی اور ہماری ارننگ میں شریک ہو جائے گا. یہی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ابا اپنے بچوں کو شادی نہیں کرنے دیتے کہ کم بخت تجھے کھلا پلا کے ابھی بڑا کیا ہے، ابھی تو کمانے کے قابل ہوا ہے، تو لا کے مجھے پیسے دے، اور تو باتیں کیا کر رہا ہے کہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں. ابا کی طبیعت میں بھی کیا پیدا ہو گیا؟ بخل، جس کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ کنجوسی. ابا کے احترام میں میں کنجوسی کا لفظ استعمال نہیں کر رہا تھا. ابا بھی کنجوس ہو گئے. میں نے ایسے ایسے لوگوں کے نکاح پڑھائے ہیں، نوجوان تو کہتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے، 30 سال، 4-6 دانت تو ہو جاتے ہیں اس وقت، 3 سے 4 لاکھ روپے تنخواہ ہے. ابا منع کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں پہلے اسٹیبل ہو جاؤ، اس کے بعد ہم تمہارا نکاح کریں گے. یہ وہ سوچ ہے جو اللہ کو نہ ماننے والوں کی سوچ. اور آپ کے سامنے ماشاءاللہ مثال ہے ہمارے بھانجے کی. ماشاءاللہ یہ کوئی بہت، میرا خیال ہے ایسا نہ ہو رشتہ ہی نہ ٹوٹ جائے، غربت ایسا نہیں بھائی، جتنی بتائیے اتنی تو ہے. وہ کہیں گے وہ لڑکی کے ابا کا ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا اتنا غریب ہے. پتہ نہیں بتایا ہوا کیا ہے، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ بہت زیادہ نہیں، بہت زیادہ نہیں، اتنی نہیں ہے کہ جتنی میں اس عمر کے لڑکوں کی شادی ہو جاتی ہے، اتنی نہیں ہے. نہ ابا کی اتنی ہے، ان کے ابا کی. تو توکل کر رہے ہیں اللہ پہ، اعتماد کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ پہ.